अजरक नाम का एक पहलवान था कूफा का, बहुत बड़ा हाथी की तरह चलता, एक बहुत बड़ा, उसको सांड कहा जाता था। अमर बिन साद ने कहा अजरक तुम जाओ उसके सामने। वो ठट्टा मारकर हंसने लगा, कहा ये बच्चे के सामने मुझे भेज रहे हो, मेरी पहलवानी तुझे पता नहीं है, मेरी पहलवानी का अंदाजा नहीं है। अमर बिन साद ने कहा तेरी पहलवानी बाद की, वो हैदर करार का पोता है, फातेह खैबर का पोता है, तुझे पता है, मुकाबिल में जा। कहा नहीं, मेरे 4 बेटे हैं, उनमें से किसी एक को भेजूंगा, अभी उसका सर काट कर लाएगा। अजरक के 4 बड़े बेटे थे और चारों पहलवान थे। बड़े बेटे को भेजा, इमाम कासिम के पास आया। इमाम कासिम 3 दिन के प्यासे, लेकिन तलवार ऐसी चलती थी, ऐसी तलवार चलाई कि उसका बड़ा बेटा एक ही वार में ढेर हो गया। दूसरा आया, दूसरे को मूंढों से ऐसा मारा कि वो वहां तड़पता रह गया। तीसरा आया, उसको इमाम कासिम ने काट दिया गाजर की तरह। चौथा आया, उसको भी मार दिया। अजरक अब बिफर गया, मेरे 4 बेटे एक के बाद दिख रही ऐसे काट दिया जैसे सब्जी को काटा जाता है। खुद आया और इतना हाथी की तरह चिंगारता हुआ, दहाड़ता हुआ, पुकारता हुआ कहा कि तूने मेरे घर को खत्म कर दिया, मैं तेरी ईंट से ईंट बजा दूंगा, तुझे खत्म कर दूंगा। इमाम कासिम ने कहा अजरक मैंने सुना है तू अरब का बहुत बड़ा पहलवान है, शहसवार है, लेकिन तुझे तो घोड़े की जीन बांधनी भी नहीं आती, ये तो तेरे लिए ऐब की बात है, किसी फौजी को यह ताना देना बहुत बुरी बात थी। इमाम कासिम ने इस हीले से जैसे उसको कहा, अजरक को ये बहुत गुस्सा आया और वो अपनी जेन जो बांधी जाती थी गले के नीचे उसको देखने के लिए झुका, तो इमाम कासिम ने एक ही वार में उसकी गर्दन काट दी। कूफियों में इतना खौफ मच गया कि इतने बड़े पहलवान और उसके बेटों को एक साथ इसने जहन्नम भेज दिया। ये हाशमी जवान लड़ता रहा तो अमर बिन साद ने पुकार कर कहा इस लड़के के मुकाबले में अकेले जाते रहोगे, ये शाम तक पूरे लोगों को काट कर रख देगा, लिहाजा इस पर हमला करो। सारे लोग तीरों से, हर जगह से लोग मुकाबले में आ गए। एक इमाम कासिम पर उसने 300 कुत्तों को छोड़ा। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग जरूर अच्छे से होंगे और खैरियत से होंगे। तो आप सभी के लिए मैं एक ऐसा वीडियो लेकर आए हैं जो आप लोग सुनकर और देखकर हैरान हो जाएंगे, क्योंकि ये बयान बहुत खास होने वाला है। क्योंकि मैं ये स्पेशल बयान लाया हूँ करबला के मौके पर कि वो शुरू से लेकर आखिर तक किस तरह उसमें माहौल हुआ है, किस तरह वो जंग छिड़ गई है, जंग शुरू हुई है, उसमें कितने लोग थे, जो सामने से जो यजीदी थे वो कितने लोग थे। तो ये सब का बयान मैं इस वीडियो में लाया हूँ, जो आप इन हजरत से आप लोग सुन लीजिए और हम भी सुनेंगे और आप भी सुनिए। और इस वीडियो को अगर देख रहे हैं आप सभी लोग कहीं से भी, तो इसे ज्यादा जरूर शेयर करिएगा, क्योंकि ऐसा वीडियो आप सभी को देखने को बहुत कम मिलेगा, क्योंकि यह शुरू से लेकर आखिर तक बयान है। और इस वीडियो में मैं पूरा बयान तो नहीं सुना पा रहा हूँ, लेकिन ये कुछ पार्ट में मैं इसको जरूर अपलोड करूँगा। और अगर आप सभी लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करे रहेंगे तो अगला वीडियो ही मेरा आपके पास जरूर पहुँचेगा और उसे भी देखेंगे। तो इसी तरह आप सभी लोगों को मैं ये वीडियो दिखा रहा हूँ। 22,000 का इतना बड़ा लश्कर और उस तरफ निहत्ते इमाम आली मकाम के शहजादों के खिलाफ खड़े हैं। और हुआ यह था कि अमर बिन साद जैसे ही 4,000 का लश्कर लेकर 7वीं मुहर्रम को आया था, उस दिन से उसने पूरे दरियाए फुरात पर 500 आदमी खड़ा कर दिए थे पहरेदार, कि किसी हुसैन के खीमे के रहने वाले शख्स को फुरात तक आने न दिया जाए। 500 लोग पहरा दे रहे थे पूरे फुरात पर और खीमे हुसैन की तरफ पानी जाने नहीं दिया जा रहा था। 7 मुहर्रम से ही यह पानी बंद कर दिया गया था खीमे हुसैन की तरफ। और इस काफिले में बचा कुचा जो कुछ भी था वो भी खाना खत्म होने को आ गया। मेरे अजीजों, 22,000 का लश्कर जब आ गया तो ये 9वीं मुहर्रम का दिन था। 9वीं मुहर्रम का दिन था। इमाम आली मकाम सैयद शुहदा शहीद करबला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रात के वक्त अपने खानदान वालों को फिर जमा करते हैं और कहते हैं देखते नहीं हो, इनकी तरफ से इस तरह का लश्कर जमा पर जमा होता जा रहा है और मुझे लगता है ये सिर्फ मेरे खून के प्यासे हैं। अगर वो मुझे कत्ल कर लेंगे तो उसके बाद वो तुम सबसे कोई मुआखजा नहीं करेंगे, तुम्हारे साथ छेड़छाड़ नहीं करेंगे। इनको तकलीफ मुझसे है, इनकी खिलाफत की कुर्सी मुझसे हिलती है, इसलिए मैं ये चाहता हूं कि तुम सबके सब चले जाओ। मुस्लिम बिन अकील के शहजादों से कहा तुम्हारे बाप शहीद हुए कूफा में, तुम्हारे 2 भाई शहीद हुए, मैं नहीं चाहता कि मजीद जंग में तुम उतरो, तुम वापस चले जाओ। इमाम अली मकाम अपने घर वालों को रात के वक्त जब ये कहने लगे, एक एक शहजादे ने जो तकरीर की है उस रात, अजीजा निगरामी अगर पढ़ोगे तो तुम्हारी आंखें भीग जाएंगी, रो पड़ोगे। हुसैन आजम के सामने ये बच्चे खड़े होकर के जो जुमले कह रहे थे, अल्लाह अकबर, वफादारी तो उनके खानदान में कूट कूट कर भरी हुई थी। हर बच्चा खड़ा होता और कहता ये आप कैसा मशवरा हमें दे रहे हैं इमाम आली मकाम, इमाम पाक, आपके बाद जीना किसको कहते हैं, आपके बाद जिंदगी किसको कहते हैं? अगर आप यहां पर कत्ल कर दिए जाएं
اور ہم زندہ رہیں تو ہماری زندگی پر لعنت ہو, ہماری زندگی پر افسوس ہو. ایسا ہرگز نہیں ہوگا کہ جب تک ہم زندہ ہیں آپ کی طرف کوئی تیر بھی آئے. امام علی مقام کے یہ جانثاروں کی جو جماعت تھی کمال کے لوگ تھے, کبھی ان کو تعداد پر اور کبھی ان کی طاقت پر غم نہیں ہوا اور خوف نہیں آیا. 82 لوگ تھے اور جانثاران اہل بیت میں اب جو شمار ہوتا ہے سنیے. یہ حالات جب بدلنے لگے, شام کا وقت آیا, گھوڑا دوڑاتے ہوئے حر بن یزید آیا. عمر بن سعد سے کہا, شمر ذی الجوشن سے کہا کہ کیا حسین جو 3 باتیں کہہ رہے ہیں تم کو ان میں سے کوئی منظور نہیں؟ عمر بن سعد نے کہا میں مجبور ہوں, میں کیا کر سکتا ہوں. عبید اللہ بن زیاد کی طرف سے یہ شمر ذی الجوشن خط لے کر کے آیا ہے. عبید اللہ بن زیاد صلح چاہتا ہی نہیں, وہ صرف قتل حسین چاہتا ہے. عمر بن سعد سے یہ حر بن یزید نے کہا تو پھر تجھ پر افسوس ہے, تیرے باپ رسول اللہ کے صحابی ہیں, تجھ پر افسوس ہے, تو نے خاندان نبوت کو دیکھا ہے, ان کی پرورش کو دیکھا ہے, تو کیا تو تلوار اٹھائے گا حسین کے خلاف؟ حر بن یزید یہ کوئی دوسرا آدمی نہیں, یہ سب سے پہلے 1000 کا لشکر لے کر آنے والا خود ہی پوچھ رہا ہے کیا تم لوگ حسین کے خلاف تلوار اٹھاؤ گے؟ عمر بن سعد نے کہا ہم مجبور ہیں, تلوار بھی اٹھائیں گے اور ان کا سر بھی کاٹیں گے. اتنا سننے کے بعد حر بن یزید نے فوج کو دھکا دے دیا 1000 کی, کہا یہ ساری فوج, یہ ساری طاقت تمہیں مبارک ہو, میں جاتا ہوں شہزادہ رسول کے پاس. اس لیے کہ درمیان میں کھڑے ہو کر حر بن یزید نے پکار کر کہا, لوگ کہہ رہے تھے اے حر بن یزید تو کیا کہہ رہا ہے یہ سب باتیں؟ حر بن یزید نے کہا مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے میں جنت اور دوزخ کے بیچ میں کھڑا ہوں, میرے ہاتھ میں رب تعالیٰ نے آج فیصلہ دیا ہے, اور تو چاہے تو دوزخ لے لے, چاہے تو جنت لے لے, اس لیے کہ میں جنت کے حسین چمکتے ہوئے چہروں کو دیکھ رہا ہوں اور کسی قیمت پر میں جنت کو سودا نہیں کر سکتا. اس لیے فوج تمہیں مبارک, میں رسول اللہ کے اس شہزادے کے پاس جا رہا ہوں جو جنتی جوانوں کا سردار ہے. حسین کی طرف سے کس شہزادے نے ڈھول بجائے؟ یزیدیوں کی طرف سے جنگ کا آغاز کرنے کے لیے ڈھول بجائے گئے, طبلے بجائے گئے, نقارے, اور اس کے بعد پھر بگل بجا کر کے لوگوں نے اعلان بھراتے ہوئے کہا بات در حقیقت یہ ہے ہم 3 دن کے پیاسے ہیں, کوئی پانی نہیں دیتا. میں حسین اعظم میرے باپ کے چہرے کو دیکھتا ہوں تو پیاس کم ہو جاتی ہے, تھوڑی پیاس کم ہو جاتی ہے. یہ امام علی مقام کے چہرے پاک کو دیکھتے اور یوں کہتے العطش یا ابتا, بابا جان پیاس بہت ستاتی ہے پیاس. امام حسین جواب میں صرف اتنا کہتے بچے صبر کر, تیرے لیے فرات نہیں حوض کوثر ہے, حوض کوثر ہے. حضرت علی اکبر گئے, ظالموں نے دوپہر تک مقابلہ کیا, ظہر کا وقت آ چکا تھا. حضرت علی اکبر لڑتے رہے, ان کو گھوڑے پر سے گرا دیا گیا اور ان کی لاش کے اوپر گھوڑے دوڑا دیے گئے. حضرت علی اکبر کو جسم کو ایسے چھلنی کر دیا گیا تھا کہ یزیدی بار بار گھوڑا دوڑاتے تھے اس نازنین نرم و نازک جسم پر, اور امام علی مقام ہٹاتے رہے. کوفیوں چھوڑ دو میرا بچہ جا چکا, چھوڑ دو میرا بچہ ختم ہو چکا ہے. کوفی جب ہٹتے تو تاریخ نگاروں نے بتایا امام علی مقام جسم کو یوں سمیٹتے تھے, کربلا کے میدان میں سمیٹتے تھے. میرے عزیزوں کسی کی موت کے بعد ہمیں آج لاش کو اٹھانے میں ڈر لگتا ہے. اس باپ نے تو ٹکڑے جمع کیے اور اپنے کندھے پر وہ بوجھ اٹھا کر لاتے اور خیمہ پاک کے پاس لاشیں جمع کرتے رہے, گنتے تھے. حیرت ہوتی ہے, میں 1000 چاہتا ہوں کہ غم کا اظہار تنہائی میں ہو, مجمع میں نہ ہو, لیکن دل بے قابو ہوتا ہے کیونکہ رسول اللہ کے اہل بیت سے جو ہماری عقیدتیں جڑی ہوئی, ہماری محبتیں جڑی ہیں, مولا حسین کو ہم اپنے نجات کا ذریعہ سمجھتے ہیں اور ہمارا عقیدہ ان سے وابستہ ہے کہ کل قیامت کے دن وہ ہماری سفارش کریں گے. تو امید ہے آپ سبھی کو یہ ویڈیو کافی اچھا لگا ہوگا جو بھی آپ کے سامنے میں پیش کیا ہوں مفتی سلمان اجری صاحب کا بیان. تو یہ بیان تھا ہم سبھی کے لیے, نوجوان کے لیے, عورت مرد بچے بوڑھے سبھی کے لیے ان کا بیان ہوتا ہے, اور ان کا بیان اس طرح ہوتا ہے کہ لوگوں کے دلوں پر اترنے لگتا ہے. بہت سارے لوگ ایسے تھے جن کو کچھ نہیں پتا تھا, دین سے دور تھے, سنت رسول سے دور تھے, تو ان کا بیان سننے کے بعد بہت سارے لاکھوں لوگ اپنے ایمان کو مضبوط کیے ہوئے ہیں, اپنے ایمان پر چل رہے ہیں, اپنے نبی کی سنتوں پر چل رہے ہیں. سب کچھ ان کی بدولت سے. بہت سارے ایسے مسلمان تھے پہلے جو کچھ بھی نہیں معلوم تھا ان لوگوں کو, نہ نماز پڑھنا, نہ روزہ رکھنے کا طریقہ صحیح سے, نہ کسی سے بات کرنے کا طریقہ, نہ چلنے کا, نہ اٹھنے بیٹھنے کا, بہت سارے ایسے مسلمانوں کو نہیں پتا تھا. تو ان کا بیان سننے کے بعد بہت سارے ایسے مسلمان ہیں جو اپنے زندگی کو بدل دیے ہوئے ہیں, اپنی زندگی کو پوری طرح سے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر زندگی گزار رہے ہیں.
میں نے بھی ایسے بہت سارے مسلمانوں کو دیکھا ہے کہ پہلے جتنے گانا سنتے تھے اس سے زیادہ وہ نعت سے محبت کرتے ہیں. پہلے جتنے گندی گندی فلم یا بہت سارے ایسی کامیڈی جس سے گناہ ہوتا ہے وہ پہلے لوگ دیکھتے تھے, تو ابھی ان کا حال یہ ہو چکا ہے کہ وہ ابھی تقریر سنتے ہیں, علماء کرام کا بیان سنتے ہیں جس سے گناہ نہ مل کر اس سے نیکیاں ملتی ہے, اور اس کا اجر کل قیامت کے دن کل حشر کے میدان میں ضرور دیا جائے گا. تو اسی طرح میں ویڈیو لاتا ہوں ہر روز تاکہ آپ سبھی لوگ اس کو سنیں اور اس پر عمل کریں اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور مسلمان بھائی بہن اس ویڈیو کو دیکھ کر فائدہ حاصل کرے اور اسے دیکھ کر ان کو کافی سارا علم ملے تاکہ وہ بھی جو چیز نہیں جان رہے تھے وہ چیز کی علم وہ ان کو حاصل ہو جائے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے میں یہی ویڈیو لایا ہوں. اگر آپ سبھی لوگ میرے چینل کو سپورٹ کریں تاکہ میں ہر روز نئی نئی ویڈیو لاتا رہوں گا جو آپ سبھی کے لیے بہت خاص ہونے والا ہے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے یہ ویڈیو یہیں تک تھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.